मैं हूं इरशाद खोखर, आप देख रहे हैं थर्ड पार्टी एनालिस्ट। नाज़रीन, आज के व्लॉग में 2-3 रिपोर्ट्स हैं, उसके मतलब आपको आगाह करेंगे, जिसमें एक अहम रिपोर्ट ये भी है सैलाब के हवाले से कि वर्ल्ड सतह तक एक करप्शन का मामला है, बदनामी का जो बायस बन रहा है, उसमें आपको आगाह करेंगे कि वो बदनामी का सबब क्यों बन रहा है, उसमें किस किस की क्या कोई चाल उसमें छुपी हुई है, या वाकई कुछ मामला ऐसे हैं कि ये सूबाई या मुल्क की सतह का मामला नहीं, वर्ल्ड सतह के एतराज़ात उस पर आए हैं। और बाकी आपको बताएंगे कि एक अफसर, उसको शर्मिंदगी क्यों उठानी पड़ती है, और उसकी शर्मिंदगी पे उसके पर पीठ जो है तबसरे कौन के क्या क्या कर रहा है, उसके मतलब भी आगाह करेंगे। और बाकी नाजरीन, वो एक मुर्दा कब्र से वो कैसे ज़िंदा हो गया, फिर उसको अब वो तरक्की देने की भी वो बातचीत हो रही है, और नेब का छापा जो पड़ा उसका रिज़ल्ट क्या आया। और कल एक बड़ी बारात बुलाई गई है, जी सेक्रेटरी साहब ने एक वो है वो उसने बारात बुलाई है, वो क्यों बुलाई है, क्या उनको वो मशवरा करना है, कौन सा मामला है जो नहीं सुलझ पा रहा, उसको सुलझाएंगे। वो बाकी परसों तो बड़ा एक मेला सजेगा, वो मेला क्यों बुलाया गया है, उसके पीछे भी पूरी एक करप्शन की दास्तान है। तो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले नाज़रीन आपको आगाह करें कि मुल्क की सतह पे नहीं, सूबाई सतह पे नहीं, जो वर्ल्ड सतह पे, दुनिया की सतह बदनामी का जो बायस बन रहा है, वो मामला क्या है, वो है सैलाब से जुड़ा हुआ। सैलाब में इतनी सारी तबाहकारियाँ हो गई सारे, अब तो वो रिहेबिलिटेशन का मरहला वो शुरू हो गया है कि अब उसमें प्रोजेक्ट कुछ बन रहे हैं। तो वर्ल्ड बैंक से जो कर्ज़े वर्ज़े वो आए हैं, उनमें से $100 मिलियन यानी $10 करोड़ वो हैं रोड सेक्टर के लिए, कि सड़कें सिंध गवर्नमेंट ने कहा है, जो सर्वे किया है कि तकरीबन 70 ऐसे रोड हैं जो सूबाई हुकूमत के उसमें ज़ेर इंतज़ाम आते हैं, वो ज़ाहिर बहाल होंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर तो बहुत तबाह हुआ है, सिर्फ रोड नहीं है। बाकी जहाँ तक नेशनल हाईवे का मामला है कि मोरो से खैरपुर तक वो जो डैमेज हुआ है, उसके लिए तो वो एकनिक ने गुज़श्ता जो एकनिक की मीटिंग हुई थी उसमें 36 अरब से ज़ायद वो फेडरल गवर्नमेंट ने वो मंजूरी दे दी, वो मामला अलग है। तो ये जो आपको बता रहा हूँ $10 करोड़ यानी 22-23 अरब रुपए हो गए, अब इसकी ये सड़कें बनेंगी। अब वो वर्ल्ड बैंक का जब कर्जा है, तो वो आपको पता है वर्ल्ड बैंक के कर्जे वो किस तरह ये वो होते हैं, मतलब वो ये जो आलमी मालियाती इदारे हैं, ये भी समझ जाएँ कि ये क्या है कि कोई किसी पे एहसान नहीं करते। हम तो बड़ी कहते हैं कि हाँ कर्जा आ गया, ये आ गया, वो आ गया। भाई यही है वो, अब वो दौर नहीं है कि जब वो कोई मुल्क किसी पे जो है हमला करके वो कोई साम्राज्य वो उस पर उसको अपना गुलाम बना देते थे। किसके लिए गुलाम बनाते थे? ज़ाहिर है कि इनका वो मैशियत को कंट्रोल करें, इनको लूटें। अब तो वो दौर नहीं है। अब तो ये IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, ये जितने मालियाती इदारे हैं, बस ये इनसे कर्ज़े लेते जाएँ, आप उसमें जकड़ में आते जाएँ, मैशियत पे उनका कंट्रोल। तो वो अपने फिर वो तमाम चीज़ें वो मनवाते भी हैं। अब वो $10 करोड़ जो दे रहे हैं रोड सेक्टर के लिए, उसमें उन्होंने आलमी बैंक वालों ने, वर्ल्ड बैंक वालों ने शर्त क्या रखी है? वो शर्त ये है कि नहीं, ये जो हम पैसे देंगे सड़कों की तमीर के लिए, ये सिंध का महकमा वर्क्स एंड सर्विसेज डिपार्टमेंट नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा? कि नहीं, वर्क्स एंड सर्विसेज डिपार्टमेंट करप्ट डिपार्टमेंट है, ये पैसे खा जाएंगे। बात तो सही कर रहे हैं, हाँ बिल्कुल। 40% वहाँ कमीशन चलती है, यानी यूँ समझे $10 करोड़ आए तो $4 करोड़ तो वो कमीशन की नज़र। बाकी जो ये काम ये वो होते हैं, यानी 8-9 अरब रुपए तो वो वहीं पे चले गए। अब भाई वो नहीं बनाएंगे तो फिर कौन बनाएंगे? फिर वहाँ पे ये मामला आया कि नहीं, उसके लिए एक PND, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट जो है, वो एक जो प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट यूनिट वो बनाएंगे, उसके फिर ज़ेर निगरानी वो प्रोजेक्ट वो काम होगा। तो ये काम ये शफाफ ये वो इस तरह होगा। अब क्या बताएं नादरीन आपको कि सिंध गवर्नमेंट के रूल्स ऑफ बिज़नेस भी हैं। उसमें PND का काम क्या है? PND का काम यह है कि प्लानिंग करना, इम्प्लीमेंट कराना, सुपरवाइज़ करना, निगरानी करना। अब जब वो प्रोजेक्ट निगरानी खुद वो करेंगे और उनके ज़ेर इंतज़ाम चलेगा, तो फिर क्या होगा? मॉनिटरिंग कौन करेगा? उन पर नज़र कौन रखेगा? मतलब ये है कि ज़्यादती भी जहान खान करे, फैसला भी जहान खान। ये कोई पहले मौका नहीं है कि ऐसा हो रहा है। पहले भी हमने देखा है कि ये PND वाले ये वो इस तरह के वो चलाते रहे हैं, वो सिंध सिटीज़ इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम हो या कराची नेबरहुड प्रोग्राम हो या इस तरह के वो कराची पैकेज जो शुरू हुआ वो भी ऐसे। अब वो
اگر ورکس اینڈ سروسز کے ہوگا تو ظاہر ہے تو وہ ان کا وہ سارا معاملات وہاں تک ہوگے. اگر یہ ان کے زیر انظام چلے گا تو پھر وہ سارے معاملات وہ کمیشن وہی چلتی ہے. ایسے نہیں ہے کہ وہاں پہ ان کے زیر نگرانی ہوگا تو کمیشن نہیں ہوگی. اور اس میں امپلیمنٹ کرانے والے کون ہوں گے؟ انجینئر کہاں سے آئیں گے؟ وہ وہی ورکس اینڈ سروسز آئیں گے یا ادھر سے ڈیپوٹیشن پہ آئیں گے. اگر وہ ادھر آ گئے پی این ڈی میں تو پھر وہ دودھ کے دھلے ہو گئے, وہ پھر کمیشن نہیں کھائیں گے. وہ سارا یہ سارا کچھ ڈرامہ. اور اس میں جو مجھے اپنے ذرائع بتا رہے تھے کہ یہ اس طرح کے کیا ہوتا ہے. اب ورلڈ بینک والوں کو کیا پڑی کہ ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ پہ انہوں نے اعتراض لگا دیا کہ نہیں یہ کرپٹ ڈپارٹمنٹ ہے, یہ کرپٹ ڈپارٹمنٹ ہے. تو پھر تو ان کو اور بھی کئی جو ہے فارن فنڈنگ سے منصوبے چل رہے ہیں, پھر وہ بھی ان کے پاس نہیں ہونے چاہیے. یہ سارے ملی بھگت سے ہوتے ہیں, یہ گڑبڑ گھوٹالہ ہوتا ہے. اس میں مجھے جو محسوس ہو رہا ہے, بلکہ میرے ذرائع کی اطلاع ہے کہ یہ اس میں خود پی این ڈی والے کہیں انوالو نہ ہوں. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے کہ وہ ان کو ایک اب ڈیل کرنے والے تو یہ پی این ڈی ہے, اور فنانس ڈپارٹمنٹ ڈیولپمنٹ کا تو زیادہ تر وہ پی این ڈی کے ہی اس میں آتا ہے. ورلڈ بینک والے ان سے وہ تعلقات, یہ وہ تحائف, یہ سب کچھ وہ ان کا چلتا ہے. ایسے تھوڑی ہے کوئی مفت میں یہ معاملات طے نہیں ہوتے. تو انہوں نے ان کو کوئی کان میں کہہ دیا ہوگا کہ ہاں یہ پروجیکٹ ہمارے پاس آ جائے, کیونکہ باقی پروجیکٹ بھی وہ ختم ہو گئے, اب وہ چلائیں گے. اب ایک بات تو یہ ہے کہ ورلڈ بینک والے اگر کہہ رہے ہیں کہ ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ اتنا کرپٹ ہے ہم نہیں دیں گے, تو یہ ملک کی سطح پہ ملک بدنامی نہیں ہے کہ یہ کرپٹ ڈپارٹمنٹ پہ سندھ گورنمنٹ اس کو کیسے چلا رہے. اور دوسرا اس میں یہ انوالو ہیں پی این ڈی والے, ان کا کام ہی نہیں ہے بھائی. اب ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے, جس کا جو کام ہے وہ اپنا کام نہیں کرتا, دوسرے کے کام میں جا کے ٹانگ اڑاتے ہیں. وہ بڑے سے بڑا ادارہ, وہ آپ کو سمجھتے ہوں گے کہ سارا گڑبڑ گھوٹالہ وہیں ہوتا ہے. اب تو وہاں سے بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ نہیں سیاست میں مداخلت نہیں ہوگی, یہ ہوگی وہ ہوگی. تو اب یہ پی این ڈی والوں کا یہ ان کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے ورکس اینڈ سروسز نہیں ہے تو کوئی اور ایجنسی اور ادارے, پھر وہ ان کے انجینئر کیوں لیتے ہیں آپ؟ تو یہ سارا یہ پیسے کے معاملات ہیں. اور سیلاب کے نام پہ یہ سارا کچھ, سیلاب متاثرین ری ایبلیٹیشن, اب پتہ نہیں کیا باقی پروجیکٹس کا بھی حشر ہوگا. اور وہ جو گھروں کا معاملہ ہے 330 ارب والا, وہ بھی ایکنک نے منظوری دینے سے انکار کر دیا ہے کہ وہ 330 ارب کا منصوبہ وہ ایکنک ملے گے. پتہ نہیں یہ سی ڈی ڈبلیو پی سے کیسے منظور ہو گیا. تو وہاں پہ وہ بات چلی کہ سندھ گورنمنٹ نے رکھا فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے کہ $50 کروڑ تو ہمیں وہ ورلڈ بینک دے رہی, $50 کروڑ نے 110 ارب, 50 ارب روپے ہم اپنے دیں گے, 160 ارب روپے ہو گئے. باقی 170 ارب کہاں سے آئیں گے؟ وہ جو عالمی جو ڈونر کانفرنس ہوگی اس سے آئے گا. تو پیسے ہیں ہی نہیں, مفروضوں پہ وہ پروجیکٹ بنا رہے ہیں, تو اس کی بھی ابھی ایکنک نے وہ منظوری روک دی ہے کہ جب وہ ہو جائے فنڈنگ کا بندوبست تو پھر کریں گے. اب ناظرین یہ معاملہ یہاں تک. اب آپ کو آگاہ کریں کہ وہ میں نے آپ کو گزشتہ ویلاگ میں بتایا تھا کہ وہ کچھ جو ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ میں پروموشن یہ وہ علی مکسی جو مافیا کا سرگنا 15 گریڈ کا ملازمہ, اب ان کی لان تان ہو رہی ہے کہ 15 گریڈ کا ملازم ہے وہ کس طرح اپنا توگ اتارے. تو وہ پروموشن کے لیے اب تیار ہے, اسے نو ڈیو سرٹیفکیٹ. میں نے آپ کو گزشتہ ویلاگ میں بتایا تھا کہ کسی کو جرت نہیں ہو کہ ہاں وہ اس کے سارے وہ نو ڈیوز یہ وہ سب کچھ آ گئے. وہ صرف رسمی کارروائی ڈی پی سی بیٹھنی ہے اور اس کو پروموشن ہونا ہے. اور وہ جو ایک باگڑ بلا ہے وہاں پہ اسسٹنٹ, اب اس کی خواہش ہے کہ میرا کیڈر چینج ہو, کیڈر چینج نہ ہو تو وہ بھی اسسٹنٹ سے شاید 17 گریڈ میں سپریڈنٹ بن جائے. اور باقی بھی لوگ ہیں, لیکن اس میں جو میں نے آپ کو بتایا کہ ایک مردہ زندہ ہو گیا, وہ ایک کہانی ہے کشمور کی کہ ایک انسپیکٹر ہے رانجھن ملک, 2002 میں میرے خیال میں اس پہ ایک کرپشن کا اینٹی کرپشن میں کیس آیا. وہ آدھی بنیادی وہ بالکل وہ فراڈی, وہ اس کے فراڈ جو ہے شروع سے لے کر وہی ہیں. تو وہ جب اس کا کیس آیا اینٹی کرپشن میں تو وہ وہاں پہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ پیش کیا گیا کہ یہ مر گیا ہے, ریکارڈ میں غائب سب کچھ. جب مر گیا ہے تو انکوائری ختم ہو گئی. اب وہ مرا ہوا فراڈ اس کا کروڑوں روپے کا, پھر وہ 2009 میں نمودار ہوتے ہیں. یہ نادر مکسی صاحب جب منسٹر تھے, پھر وہ بحال بھی ہو جاتے ہیں. اور وہ بحال کیا مطلب, وہ قبر سے نکل کے آ گئے اور وہ ڈیوٹی پہ آ گئے. وہ سارے اس کے اتنے فراڈ رہے ہیں, فراڈی اتنا بڑا فراڈی ہے. اور میں نے آپ کو گزشتہ شاید 1-2 ویلاگ میں آگاہ بھی کیا تھا کہ یہ فراڈی ہے, اس کو بھی پوسٹنگ مل گئی ہے. وہ بخشاپور 2 کا انچارج ہے, اور جو ہے بلاول کھوسو 3-4 اور جو ہے ڈبلیو پی سی. تو پہلے ہی اس کو 7 کروڑ روپے کا ڈیفالٹر انہیں بھی انچارج انہوں نے لگا دیا. اب رپورٹ آ رہی ہے کہ 8,000 بوری گندم اس کی اور شارٹیج نکل آ گئی, اس کی بھی رپورٹ آ گئی. اب ایسے لوگوں کو نوازیں گے تو ایسے ہی ہوگا. اب وہ کلیم کر رہے ہیں کہ انسپیکٹرز میں وہ سینارٹی میں نمبر 1 پہ ہیں. اب جب یہ پروموشن ہو جائیں گے تو اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر کی جب اسامیاں خالی ہوگی تو وہ بھی پروموٹ ہو جائیں گے.
اور وہ اب تو وہ بڑے دعوے کر رہے ہیں کہ نہیں ڈائریکٹر سے بھی وہ مل کے آئے ہیں 30 لاکھ میں معاملات وہ خرچی برچی بھی وہ پہنچا دیے. اب دیکھیں کہ ایسے ایسے ڈیفالٹر وہ کیسے ہوتے ہیں. اور وہ یہ بھی کلیم کر رہے ہیں کہ نہیں وہ میری 2000 بوری وہ وہاں پہ ایک گیا تھا ایک, اب تو وہ نہیں ہے ڈی ایف سی وسیم جمالی, اس نے میری وہ گندم لی ہے. ارے بھائی ٹھیک ہے انہوں نے آپ سے پیسے لیے ہوں گے, ایک سینٹر بھی آپ کو انہوں نے دیا تھا اپنے طور پہ, لیکن یہ انچارج یہ اتنے بڑے شاطر ہیں کہ یہ کسی کو باردانہ تک نہ دیں, یہ ان کو بوری دیں گے. یہ سارے ڈرامے اپنے آپ کو وہ چھپانے کے لیے. باقی ناظرین میں نے آپ کو گزشتہ ویلاگ میں بتایا تھا کہ کمبر شداد کوٹ میں چھاپا, نیب نے وہ چھاپا وفا وہ سارا ہوا وہ کیا جہاں پہ 1.5-2 لاکھ بوری گندم کی شارٹیج وہ تو انہوں نے پہلے ہی وہ چھپا دی تھی, اس کے تفصیلات سے آگاہ کر چکا ہوں. اب وہ وہاں پہ وہ ایک ٹھوس چوسول میں بھی شارٹیج نکل آئی, وہ مہیسر وہ ایک سینٹر وہاں پہ بھی, سجاول میں بھی, حاکم شاہ پٹ والے سینٹر میں بھی, اور وارہ اور نصیر آباد میں وہ 30-35 ہزار بوری گندم بس کافی. اور باقی جو انہوں نے علی مکسی نے جتنے بھی لڑکے یہ جنہوں نے چوری کی تھی گندم, خراب گندم سب سڑی گڑی یہ وہ سکون سے. اور یہ بھی کہ وہاں سے یہ دکھایا گیا ہے کہ 5 لاکھ بوری گندم کراچی ڈسپیچ ہو گئی کمبر شداد کوٹ سے. اب مجھے یاد ہے کہ جب نیا اس سیزن کے دوران لوکیشن نکلا تھا تو کمبر شداد کوٹ سے ڈسٹرکٹ سے لوکیشن وہ بولاڑی کے گودام جام شروع کے وہاں کے لیے نکلا تھا. وہاں پہ وہ اپنی گندم بیچ نہیں رہا تھا, کیوں کہ اس کے وہاں پہ وہ جو قادر بخش لوند ہے وہاں کا انچارج وہ اسے ان کی وہ علی مکسی کی نہیں بن رہی تھی کہ یہ ادھر نہ دکھائے. اور وہاں پہ اس وقت جو ڈی ایف سی بھی کوئی اور تھا وہ فراز عالم شاہ تھا میرے خیال میں, تو انہوں نے پھر وہ ادھر سے ادھر کرا دی تھی کیونکہ وہاں کے پسند کا اس کو انچارج نہیں تھا. اب میرے خیال میں وہاں بھی وہ علی مکسی کی پسند کا وہ آ جائے گا انچارج جی. وہ جو ہے نا وہ جس نے کیڈر چینج کرایا تھا کلرک سے پھر وہ انسپیکٹر بن گیا ہے, آئی ڈی میمن الادنو میمن عرف ٹیکسی, ہاں یہ اس کے کام وہ ٹیکسی والے ہیں. اب اس کی ترینہ خواہش ہے کہ بولاڑی گودام کا میں انچارج بناؤں, اور علی مکسی نے اس کو شاید آسرا واسرا دیا ہے کہ نہیں میں آپ کو وہاں کا انچارج بنواتا ہوں. اب حیدرآباد میں وہ ڈی ایف سی ہے تو اس کے کام وام بھی وہ سنبھال رہے ہیں. باقی ناظرین میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ایک وہ بھارات, اب مجھے یہ لگتا ہے کہ کل ایک بڑی بھارات وہ آئے گی. سیکریٹری خوراک صاحب نے وہ منگوائی ہے بھارات, وہ کہاں کی جو انہوں نے وہ خرم چنا صاحب اور وہ اس میں منور میرانی اور 2-3 اور نعمان قریشی عرف ایزی پیسہ اور جو امداد مکسی جو وہ بھی اس کا ایسا امداد مکسی وہ مورو والا جو کہ الیکٹرک میں اس وقت کے سی ہوتی تھی وہاں سے گولڈن ہینڈ شیک لے کر پھر جو ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ میں اپائنٹمنٹ ہو گیا ہے اور وہ بھی چل رہا ہے وہ. اور وہاں کا ڈپٹی ڈائریکٹر عمران کیڑو بھی آئے گا, ڈی ایف سی بھی میرے خیال میں منور آ رہے ہیں, یہ سب آئیں گے. وہ مجید کیرو پہ جو انہوں نے شارٹیج دکھائی ہے نیب نے 1,22,000 بوری گندم, اب اس کی رپورٹ کے لیے تو یہ لکھ چکے ہیں, اس کی رپورٹ اب ان کو اپنی مرضی کی چاہیے کہ وہ کس طرح وہ کمیٹی کل بیٹھے گی سیکریٹری کے ساتھ وہ ڈائریکٹر, اب دیکھیں کہ وہ کس طرح اس کی وہ رپورٹ بنتی ہے. اس کے متعلق یہ رپورٹ ہو جائے تو اس کے متعلق بعد میں آپ کو آگاہ کریں گے. باقی پرسوں ایک میٹنگ جو میں نے آپ کو بتایا کہ بڑا میلہ تمام ڈپٹی ڈائریکٹرز اور ڈی ایف سیز کو فوڈ ڈپارٹمنٹ میں بلایا گیا ہے. بظاہر تو یہ کہ ہم وہ پی ایس سی کی میٹنگ, لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ پی ایس سی وی ایس سی کی میٹنگ اس میں بڑے وہ تھوڑے معاملات رکے ہوئے ہیں تو وہ تو نہیں ہو سکے گی. وہاں کے اے جی پی آر سے وہ ان کی وہ ویریفیکیشن ہی نہیں ہوئی ہے. تو یہ ساری جو کل جو پرسوں والی میٹنگ ہے وہ ہے ساری ڈیمیج ویٹ یہ وہ اس طرح کیا اب کس طرح اس کا حل نکالا جائے. کل سیکریٹری خوراک راجہ خرم شہزاد عمر صاحب وہ میں نے دیکھا کہ لانڈھی گودام بھی گئے, وہاں سے بھی یہ وہ سب کچھ وہ کر کے آئے. اب وہاں پہ یہ معاملہ ہے کہ 3,04,000 بوری گندم وہ انہوں نے ان اکاؤنٹ فارم کر کے دکھائی ہے, جس میں 1,22,000 بوری گندم وہ کمبر شداد کوٹ کی اور 48,000 سے زائد نوشیر و فیروز کی. وہ اس کا معاملات کیسے حل کیا جائے؟ اب وہ گندم ہے کہاں؟ میری اطلاع یہ ہے کہ وہ جتنی بھی تھوڑی بہت وہ گندم تھی یا جہاں سے جو آئی وہ تو انہوں نے مل والوں کو دے دی. جو بھی کراچی کی مل والا گندم لینے آتا تھا تو اس کے ٹرک میں کہتے تھے نہیں 25 بوری یہ بھی اٹھا لیں, وہ تو انہوں نے دے بھی دی. اب ان لڑکوں سے پیسے بھی انہوں نے الگ لیے ہیں, 12 لاکھ کسی سے 15 لاکھ کسی سے 20 لاکھ وہ پہنچائے. وہ ڈپٹی ڈائریکٹرس نے لے کر یہ کمبر شہزاد کوٹ لاڑکانہ فلاں یہ وہ ان کو پہنچائے ہیں, علی مکسی کو وہ بھی پہنچ گیا ہے. اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ صاف ستھری گندم اٹھا کے اب یہ چوری کیسے چھپائیں؟ 30 لاکھ بوری گندم جو انہوں نے فرضی گندم کی خریداری دکھائی وہ کیسے چھپائیں؟ تو اس میں وہ ڈیمیج ویٹ بھی کچھ آئی تھی, 20 کلو ڈیمیج ویٹ, 10 کلو مٹی, 20 کلو وہ صاف ستھری ادر گرین یہ وہ گندم ملا کے وہ انہوں نے وہ بنا کے رکھ دیے ہیں ان کے لیے. جب وہ انہوں نے انچارجوں کو بلایا تھا 22 سے
30 नवंबर तक के आएँ, हमें आके जो है अपनी जो है गंदम आएँ, अपनी गंदम आके जो है साफ़ सुथरी करके वो रखते हैं, तो उनको तो उन्हें उस वक्त तो गंदम दिखाई नहीं गई दी गई। खेरपुर वालों को नहीं दिखाई गई, लाड़काना वालों को नहीं दिखाई गई, किसी को भी नहीं दिखाई गई, गोटकी वालों को किसी को भी नहीं दिखाई गई। अब इन्होंने खुद अरेंज करके वो कट्टे वो 50 किलो का ये जो आपको बता रहा हूँ ये करके उन्होंने 2-3 गंजियाँ वहाँ बना दिए हैं कि अब ये आएँ। अब ये इसी की आड़ में ये मुझे तो लग रहा है कि ये अब डैमेज वीट दिखा के ये यहाँ भी बड़ा खांचा हुआ, कुछ मिल वाले भी मेरी इतला है कहाँ उसमें लगे हुए हैं कि हाँ ये कोई सस्ती गंदम हमें मिले। लेकिन सस्ती गंदम कैसे मिलेगी भाई? कैबिनेट में मामला जाएगा ना। कैबिनेट ने जो इशू प्राइस तय की है, अब देखें इसमें कोई कमेटी भी परसों बनती है या कुछ और होता है, लेकिन ये बड़ा एक खांचा करने जा रहे हैं। और इसमें मेरे ख्याल में थोड़ा डायरेक्टर को इन्होंने फासले पे रखा है जी। ये सारी प्लानिंग मेरी जो इतला है कि ये सेक्रेटरी और अली मक्सी और अल्ताफ़ मक्सी इसके दरमियान है। और ये 4-5 दिन पहले की बात है कि अली मक्सी के बंगले पे किस तरह वो गाड़ी भेजी गई, इसकी फॉर्च्यूनर, इसकी अल्ताफ़ मक्सी की, सेक्रेटरी की अपनी सरकारी गाड़ी में नहीं आए, वो वहाँ आए, फिर वो मामला ये। और वो सेक्रेटरी भी मुझे लग रहा है कि थोड़ा वो डैमेज वीट के हवाले से थोड़ा ये वो उसके मामलात हैं। और बाकी नाज़रीन जैसे मैंने आपको बताया कि शर्मिंदगी बढ़ती जा रही है कुछ, तो वो शर्मिंदगी क्या है कि ये जो कोर्ट के केसेस हैं दिन ब दिन ये इनके बाय नेम लोग जा रहे हैं, सेक्रेटरी डायरेक्टर इनके खिलाफ। एक करप्शन का मामला पहले भी आपको बता चुका हूँ कि सासोर गोदाम लाड़काना का वो जो मिंगल है वो इनके खिलाफ वो कोर्ट में भी गए हैं। 17,000 बोरी गंदम उनकी शार्टेज भी, 17,000 बोरी इनकी गंदम इधर जो है अनअकाउंट फार भी। अब ये भी एक अजीब मामला है, अजीब इत्तेफाक है। हाँ मुझे ये पता है कि उनकी शार्टेज है लेकिन इतनी नहीं है जितनी वो की है। मुझे याद आ रहा है कि कंधा कोर्ट में वो जो बलकशर शेख वाला मामला आया था, उसकी जो 99,000 बोरी शार्टेज निकल आई थी, उसमें भी काफ़ी मुझे उसी वक्त इतला मिल रहे थे कि 4 गाड़ियाँ इधर जा रही हैं तो 2 गाड़ियाँ इधर जा रही हैं। और वहाँ पे मुझे जो महसूस हो रहा है कि थोड़ा मामला वो होगा, अब देखें क्या है। और उन्होंने बेंगल ने, ये जो शर्मिंदगी वाली बात बता रहा हूँ कि बेंगल ने कोई एंटी करप्शन को भी वो शिकायत कर दी है। अब 29 तारीख को मैंने एक लेटर दिखा के वो आ गया सेक्रेटरी खुराक को कि भाई मामला इसका जवाब, तो उस पर सेक्रेटरी से ये निकल गया कि यार ये मामला थोड़ा ऐसे नहीं था जिस तरह का ये कराया गया है अली मक्सी ने। अब वो तो हकायक होते हैं। अब लेकिन ये उसकी ज़बानी बता रहा हूँ सेक्रेटरी की कि वो मुझे वो शर्मिंदगी थोड़ी हो रही है इस सासो गोदाम वाले मामले में। जब वो ये बात थी, सेक्रेटरी साहब सुन लें, आपके पास उसी वक्त कौन बैठे थे? अली मक्सी भी थे, अल्ताफ़ मक्सी भी थे। उनको आप कह रहे थे ना कि यार आप लोगों ने ये मुझे थोड़ी वो गलत बयानी की है या क्या है, इस मामले को हल करें। वहाँ से जब वो अली मक्सी और वो निकले अल्ताफ़ मक्सी आपस में क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, आपस में कह रहे हैं कि अब इसको शर्मिंदगी हो रही है। जब वो बड़े बड़े नोटों की गड्डियाँ ले रहा था उस वक्त शर्मिंदगी नहीं हो रही है। अब इसको सासो गोदाम और मिंगल के मामले में इसको कौन सी शर्मिंदगी, पैसे लेते वक्त तो इसको शर्मिंदगी नहीं होती, अब इसको शर्मिंदगी हो रही है। ये आपके लिए भी ये बोलते हैं। बाकी रहा ये जो गंदम का मैंने आपको बताया कि ये बड़ा किस्सा कि ये गंद कहाँ थे, तो मुझे याद है कि कंबर शदाद कोर्ट में कितनी रातें गुजार के आए सेक्रेटरी, कितनी रातें गुजार के आए डायरेक्टर, लाड़काना में कितनी रातें गुजार के आए। वहाँ तो उस वक्त वो जो मेरे पास वीडियो पड़ी हैं वो उस वक्त तो साफ़ सुथरी गंदम ये सब कुछ, अब ये कहाँ से आ गई? ये सारा खांचा है भाई। इस वीट को अगर वो गंदम में मिट्टी ये वो मिली है तो उसको शार्टेज भी डिक्लेयर करेंगे या मामला ऐसे ही छुपाएंगे? जिन्होंने ये कंबर शदाद कोर्ट वालों को और नौशेर फ़िरोज़ वालों को बचाने के लिए ये सारा वो ड्रामा हो रहा है। तो नाज़रीन ये थी आज की रिपोर्ट पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली रिपोर्ट के साथ।